अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम टू अवर यूट्यूब चैनल। मैं हूं समन गुल और मेरे साथ मौजूद है नादिया मिर्ज़ा। खबर सामने आई है कि जनरल अमजद शुएब को एफआईए ने तलब कर लिया और उनसे 5 घंटे तक पूछगछ की गई और ये भी खबर सामने आई है कि उनसे मोबाइल भी ले लिया गया था। तो ये खबर क्या थी, आइए जानते हैं नादिया मिर्ज़ा से। अस्सलाम वालेकुम मैम, कैसी हैं आप? ठीक, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप ठीक हैं? जी बिल्कुल ठीक। गुड मैम, ये खबर सामने आई है कि जनरल अमजद शुएब को एफआईए ने तलब कर लिया था, तो इस हवाले से आप क्या कहेंगी कि उन्होंने ऐसा क्या कर दिया था? देखिए, मैं एक बात बताऊँ, जनरल अमजद शुएब साहब को जो नहीं जानता ना, वो शायद एक सच्चा पाकिस्तानी, एक मुहब्बे वतन पाकिस्तानी कैसा होता है वो शायद ये नहीं जानता। और ये जब एफआईए का नोटिस उनको सर्व हुआ था तो उसी डे सेम डे मैंने उनसे बात की थी और उनके साथ मैंने भी एक वीलॉग भी किया था। उनसे बात की थी कि बेसिकली ये क्या हुआ। उनको एक नोटिस सर्व हुआ पहले और उन्होंने जब मुझसे बात की तो उन्होंने कहा कि मुझे अभी तक मिला नहीं है, लेकिन मुझे इधर उधर से खबरें पता चली हैं। अच्छा, हुआ ये था कि फिर उन्होंने वो लिंक मुझे भेजा, उन्होंने कहा आप इसमें देखिए और मुझे बताया कि मैंने इसमें क्या गलत किया। मैंने उनसे बात करने से पहले फिर वो लिंक देखा। उस लिंक में उन्होंने ये कहा कि मीडिया पर और कुछ जगहों पे, फिर उन्होंने इंटरनेशनल मीडिया की कोट किया कि कुछ जगहों पर ये खबर आई है कि जो इसराइली किसी ऑफिशियल से शबाज़ साहब की मुलाकात हुई और फला जगह कतर में ये वो। फिर उन्होंने कहा कि फिर शीरी मज़ारी साहिबा ने कहा कि फॉरेन ऑफिस को इस पे वजाहत देनी चाहिए। तो मैं ये समझता हूँ कि फॉरेन ऑफिस को इस पे वजाहत देनी चाहिए। इसमें क्या गलत था मुझे समझ में नहीं आया, लेकिन अगर किसी को गलत लगा तो उसका एक तरीक़ेकार होता है। जनरल अमजद शुएब साहब, मतलब वो, उनके लिए मेरे पास तो अल्फाज नहीं है कि जितने वो अपराइट और जो उनका करियर और जो उनकी रेपुटेशन है। और बड़े अफसोस की बात है, और मैं बताऊं समन कि जब वो उनको बुलाया आज नहीं था, मतलब उनको शायद 13 तारीख को या 15 तारीख को उनको बुलाया था, वो खुद से गए, वॉलंटरीली गए कि जी आपने मुझे एक नोटिस दिया है तो आपको जो मुझसे पूछना है आप मुझसे पूछ लें। उससे पहले वो अपने एक वीलॉग में वजाहत भी दे चुके थे और उसके बाद उन्होंने ये बात भी की थी कि मैंने कोई खबर नहीं दी थी। अगर कोई ये समझ रहा है कि वो खबर थी तो वो गलत थी, वो मेरी खबर नहीं थी। उन्होंने कोट किया था, फिर उन्होंने शीरी मज़ारी साहिबा वाली बात कोट की। लेकिन अच्छा, मैंने जब ये खबर जो आप मुझसे पूछ रही हैं और जब ये खबर मुझ तक आई तो मैंने जनरल अमजद शुएब साहब को फ़ौरन कॉल की, क्योंकि नॉर्मली हम, जाहिर सी बात है, उनसे एक बड़ा अच्छा मेरा ताल्लुक़ है, वो मुझे बेटी बुलाते हैं। मैंने उनको जब कॉल की व्हाट्सएप पे, पहले मैंने उनको कॉल की तो मुझे याद नहीं है सिवाय उनके, जब उनकी मदर की डेथ हुई थी, कि जनरल अमजद शुएब साहब का नंबर बंद जा रहा हो। अच्छा, मुझे नहीं पता था, मैंने उनको व्हाट्सएप पे कॉल की तो वो कॉलिंग पे था, फिर मैंने उनकी रेगुलर कॉल की, उनके नंबर पे कॉल की, नंबर उनका बंद था। अब जो आप मुझसे कह रही हैं, जो ये खबर आई है कि जी, और मैंने जब पढ़ी तो उसमें कुछ लोगों का कहना ये है कि शायद उनसे मोबाइल जब्त किया। आई एम नॉट डैम श्योर अबाउट इट कि मोबाइल जब्त हुआ है या नहीं हुआ, लेकिन उसका डेटा उन्होंने हासिल किया है। मतलब क्या आप मजाक बनाए हुए? मतलब एक रिटायर्ड जनरल जिन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी सर्व कर दी इस मुल्क की कुर्बानियों में, इस मुल्क की हिफाजत में, उनको अब दहशत, मतलब अगर उन्होंने एक गलत खबर दे दी, इसका मतलब ये है कि आप उनका मोबाइल डेटा हासिल कर लें। 50,000 उनकी चीज़ें होंगी, उसके अंदर उनकी पर्सनल चीज़ें होंगी, उनका अपना पूरा करियर है, उनकी अपनी पूरी फैमिली है, वो एक इज्जत से वो एक घर में ज़िंदगी अपने गुजार रहे थे, वो अगर वीलॉग कर रहे थे, पहले आपने उनको मीडिया में आने से रोक दिया, उसके बाद उन्होंने, मुझे तो नहीं पता ना, ये तो खुद उन्होंने कहा कि ISPR ने उनको मीडिया से आने पे, उनकी मीडिया अपीयरेंस पे पाबंदी लगाई है। उसके बाद उन्होंने कहा कि जी आप चले जाया करें, लेकिन थोड़ा एहतियात क्या करें। उन्होंने कहा भाई जो मेरा दिमाग है, जो मेरी लाइन है, जो मेरी सोच है, जो मेरा जहन है, मैं उसके मुताबिक बात करूंगा। तो उनका जी अभी आप रुक जाए, ये खुद उन्होंने अपने व्लॉग में कहा है, किसी को इंटरव्यू देते हुए कहा है। और जनरल अमजद शुएब साहब, मतलब मैं एक बात बताऊं, बल्कि मुझे बड़ी अफसोस की ये बात हुई जब मुझे ये पता चला कि उनके साथ 5 घंटे उनसे पूछगछ की। भाई किस चीज़ की 5 घंटे की? अगर वो ये बात क्लियर कर चुके हैं कि भाई वो मेरी खबर नहीं थी, और अगर चले उन्होंने गलत खबर दे दी जिसकी उन्होंने तरदीद कर दी, उन्होंने उसकी वजाहत कर दी, तो FIA में अगर वो खुद से चले गए कि जी आपको जो पूछ रहा है आप मुझसे पूछ रहे हैं, उनको 5 घंटे किसी मुजरिम की तरह बिठा दिया कि उनसे पूछगछ हो रही है। मतलब आपके पास कोई मोसाद का एजेंट आ गया, आपके पास कोई रॉ का एजेंट आ गया, या कोई दहशतगर्द आ गया, या जिसका आप, एक स्ट्रेंजर आ गया जिसका आपको नहीं पता कि वो कौन है, क्या करता है, आप उससे पूरी पूछगछ करें। मेरा ये ख्याल है कि ये इंतहाई शर्मनाक फेल है, इंतहाई, जिसको कहना चाहिए कि इर्रिस्पेक्टिव चीज़ है, ये हरगिज़ नहीं। मैं तो जनरल अमजद शुएब साहब को मैं एक बात बताऊं,
جب وہ ہمارے پروگرامز میں آتے تھے اور اب تو پھر کووڈ کے بعد سے وہ اسکائپ پہ ہمیں یا ویڈیو لنک سے جوائن کرتے تھے، جب وہ اسٹوڈیوز آتے تھے میں ان کی شرٹ پہ ہمیشہ پاکستان کا فلیگ دیکھتی تھی. تو میں ایک دفعہ میں نے ان سے کہا جنرل صاحب سے کہ جنرل صاحب یہ ہر دفعہ اپنا فلیگ جو ہے جب بھی نئے دوسرے کپڑے پہنتے ہیں تو آپ کو یہ کبھی بھولتا نہیں ہے کہ آپ فلیگ لگائیں؟ انہوں نے مجھے کہا کہ نادیہ یہ میرے ہر کپڑے میں لگا ہوا ہوتا ہے، جب یہ کپڑے لانڈری پہ جاتے ہیں اس وقت اترتا ہے، اور یہ کپڑے جب پریس ہو کے آتے ہیں تو میرے پاس ایک نہیں ہے، میرے پاس بے تحاشا ہیں، اور کوئی کپڑا میں اس وقت تک نہیں پہنتا جب تک اس پہ پاکستان کا فلیگ نہ لگا. ابھی میں ان کے گھر گئی پچھلے دنوں تو پھر وہ اسی طرح سے فلیگ لگا ہوا تھا، جبکہ اب نہ وہ اسٹوڈیو جاتے ہیں نہ وہ کہیں باہر آتے جاتے ہیں. تو پھر میں نے ان کو کہا، میں نے کہا سر یہ فلیگ ابھی بھی آپ نے لگایا ہوا ہے؟ تو انہوں نے اس پہ ہاتھ رکھ کے کہا کہ یہ تو میری جان ہے. مطلب وہ جو ایک فوجی کا ایک جذبہ ہوتا ہے نا، ایک ہر ایک کا ہوتا ہے، میرا جذبہ ہوتا ہے، آپ کا جذبہ ہوتا ہے، لیکن جب یہ فوجی کہتا ہے نا تو اس کے اندر کی ایک بات ہوتی ہے، ایک اندر کا جذبہ ہوتا ہے، ایک فیلنگ ہوتی ہے، ایک احساس ہوتا ہے جو اس کے چہرے پہ اور اس کے جو وہ بات کرے نا اس سے وہ عیاں ہوتا ہے. تو مجھے انتہائی افسوس ہوا کہ مطلب ایک اتنی رسپیکٹیبل پرسنالٹی، ایک فوجی جو انہوں نے اپنی پوری زندگی گزاری، ایف آئی اے نے ان کو ایک صرف اس خبر کے لیے، مطلب ہمارے ہاں یوٹیوب چینلز پر کیا کچھ نہیں ہو رہا، کیا جھوٹی باتیں نہیں گڑی جا رہی، کیا کچھ لوگ بڑے سے بڑے الزام نہیں لگاتے. مطلب آپ نے ایک، اور چلے اگر آپ کو اس پہ بھی تھا آپ ان سے فون کر کے وضاحت طلب کر لیتے. پھر اگر آپ یہ تو کوئی تک نہیں بنتا کہ آپ 5 گھنٹے تک ان کے ساتھ ایسے پوچھ گچھ کی ہے جیسے آپ نے کوئی دہشت گرد پکڑ لیا. آپ نے کلبھوشن کے ساتھ بھی 5 گھنٹے شاید پوچھ گچھ نہیں کی ہوگی، اس کو بھی آپ نے عزت کے ساتھ رخصت کیا. آپ اگر اپنے ہی شہریوں کے ساتت اور خاص طور پہ جنرل امجد شعیب جیسی پرسنالٹیز کے ساتھ اگر یہ رویہ رکھیں گے تو سوائے نفرت کے اور سوائے میں نہیں وہ الفاظ ہے، مطلب مجھے بڑی اس بات کی افسوس ہے، مجھے تکلیف ہے کہ وہ ان کا جو اسٹیچر تھا، جو ان کا اسٹیچر ہے وہ ڈیزرو نہیں کرتا اس حرکت کا کہ آپ ان کو 5 گھنٹے بٹھائے. جو بندہ خود سے چلا گیا ہو، آپ نے جب طلب کیا وہ اس سے پہلے چلے گئے کہ جی آپ کو جو پوچھنا ہے آپ پوچھ لیں. آپ نے نہ صرف ان سے 5 گھنٹے ان کے ساتھ آپ نے طلب کیا اور اس کے بعد پھر آپ نے جو ہے ان کا موبائل ڈیٹا آپ لے رہے ہیں. میرے لیے تو یہ بیان سے باہر ہے، اس پہ آپ زیادہ نہ بات کریں تو بہتر ہے، کچھ غلط نہ بول دوں میں، پھر مجھے بھی طلبی ہو جائے. میم آج آپ کا ایک میں نے ولاگ دیکھا تھا اور اس میں آپ نے بات کی تھی کہ نواز شریف اور اسٹیبلشمنٹ میں کوئی ناراضگی چل رہی ہے، تو وہ کیا ناراضگی ہے؟ مسئلہ یہ ہے یار کہ میں بتاؤں آپ کو، نواز شریف صاحب کو جو ہے نا کسی پل چین تو ہے نہیں. اب ان کو جو کچھ ملنا تھا بھائی، میم ان کی خواہشیں بھی پوری ہو گئی ہیں ساری، پھر بھی ان کو سکون کیوں نہیں ہے؟ پتہ نہیں، ہوس ہوتی ہے نا، جب آپ کو ہوس ہو جاتی ہے نا کسی چیز کی تو بس ایک ہوس کا اس کو آپ نام دے رہے. دوسری بات یہ کہ خواہشیں تو ان کی پوری ہو گئی. خواہش ان کی کیا تھی؟ عمران خان کو آؤٹ کرو، مجھے ان کرو. اب وہ جو ان کرنا تھا تو وہ پہلے انہوں نے بھائی کو ان کیا، کیونکہ خود تو کنوکٹڈ بھی ہیں اور اس کے بعد جو ہے ایبسکانڈر بھی ہیں، اشتہاری ہیں، لندن میں بیٹھے ہوئے ہیں. اب تو وہ قوم سے خطاب کرتے ہیں، ان پہ بھی پابندی تھی، اب وہ قوم سے خطاب ان کا جو ہے وہ لائیو بھی دکھایا جاتا ہے. تو خواہش ان کی تو یہ تھی کہ عمران خان کو آؤٹ کرو، وزیر اعظم ہاؤس سے نکالو. ان کو وزیر اعظم ہاؤس سے نکال دیا گیا. پھر ان کی خواہش تھی کہ جی اس کو بھی اتنا اسی طرح نائل کرو جس طرح سے مجھے نائل کیا تھا. ارے بھائی ان کے ساتھ پبلک نہیں نکلی، وہ روتے چیختے جی ٹی روڈ پہ بین کرتے ہوئے گئے. وہ جو کہتے ہیں نا رو پٹو اور پتہ نہیں کیا کیا مریم اورنگزیب بولتی ہیں، تو وہ روتے چیختے ہوئے گئے. ان کی آواز بیٹھ گئی، مجھے کیوں نکالا، مجھے کیوں نکالا. اب بھائی عوام تو ہمارے ساتھ نہیں نکلی، تو جس نے نکالا اس کا قصور تو نہیں تھا، یہ جس سے آپ شکایتیں کر رہے تھے اس کا قصور تو نہیں تھا. عوام آپ کے ساتھ نہیں ہے تو نہیں ہے. اب مسئلہ یہ ہوا کہ انہوں نے کہا تھا کہ جی عمران خان صاحب کو نائل کرو، تو میں بھی اس کے بعد پہ الیکشن پہ بھی تھوڑی سی بات ہو رہی تھی. پاکستان وہ واپس نہیں آ رہے، ان کو یہ گارنٹی نہیں مل رہی کہ جی عمران خان صاحب نہیں ہو رہے نائل. بھائی عوام ان کے ساتھ ہے، انہوں نے کچھ ایسا کیا نہیں، نہ وہ اشتہاری ہیں، وہ تو ہر پیشی پہ ہر دفعہ کورٹ میں پیش بھی ہو جاتے ہیں. تو اب مسئلہ یہ ہے کہ پھر ان کو الیکشن کا کہا گیا. اب اداروں، عمران خان صاحب نے اتنا پریشر بلڈ کر دیا کہ ادارے اب یہ مجبور ہو گئے ہیں کہ اگر ہمیں ملک کی معیشت کو بہتر کرنا ہے، ملک کی سالمیت کو میک شور کرنا ہے، ملک کی جو ہم نے جو انسٹیبلٹی ہے، غیر مستقل سیاسی، اس کو کرنا ہے، تو ہم نے الیکشن کی طرف جانا ہی جانا ہے. اب میاں صاحب کو یہ ہے کہ اس وقت اگر ہمیں دوبارہ نکال دیا، وزیر اعظم ہاؤس سے نکال دیا، تو ہم الیکشن میں کیا منہ لے کے جائیں گے. تو ایک تو اس کا دکھ ہے، پلس ہی کہ عمران خان صاحب کو نہ کرنے کا دکھ ہے، پاکستان نہ واپس آنے کا دکھ ہے. تو یہ سارے جو دکھ ہے وہ دکھ اب جو ہے نا وہ باہر آ رہے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جی آپ نے جو وعدہ کیا تھا وہ آپ نے پورا نہیں کیا. تو دوسری طرف سے جواب آ رہا ہے کہ وعدے ہوتے ہی توڑنے کے لیے، اس لیے نواز شریف صاحب ناراض ہیں. تھینک یو سو مچ میم.